बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, साथियों, बहनों, भाइयों, नौजवानों, मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मैंने कहा था कि मैं अब फेसबुक पे कोई वीडियो अपलोड नहीं करूँगा, बल्कि यूट्यूब पे अपलोड करूँगा और वहाँ का लिंक दे दिया करूँगा। कल मैंने ट्रायल बेस पे एक वीडियो की जो एक अवामी मसले के बारे में थी, सोलर सिस्टम के बारे में, जिसकी नेट मीटरिंग को ग्रास मीटरिंग में कन्वर्ट किया जा रहा है। ऐसा सुना गया है लेकिन कंफर्म नहीं है। तो फिर मैंने उसका लिंक फेसबुक पे दे दिया, लेकिन मैंने देखा कि यहाँ तो वो जो बंदे मेरे फ्रेंड लिस्ट में हैं उनमें से काफ़ी लोग तो नहीं, कुछ 8-10% सुन ही लेती थी मैं क्या कहना चाह रहा हूँ या क्या मसला क्या है। लेकिन जब मैंने कल लिंक दिया, क्योंकि अक्सर किया ऐसा जाता है, जो वीडियो हम करते हैं उसे यूट्यूब पे अपलोड करके उसकी लिंक हम दे देते हैं कि इसे शेयर करें फेसबुक पे भी और उस पर भी। लेकिन किसी एक बंदे ने भी शायद मेरे फेसबुक फ्रेंड में से वो वीडियो वहाँ देखने की कोशिश नहीं की, क्योंकि यूट्यूब खोल के वो लिंक पे क्लिक करते वो खुल जाता और वहाँ सुनने के वहीं कमेंट कर देते, जहाँ मेरा मेन कंसर्न है, जहाँ इंशाल्लाह अनलिमिटेड मेरे कुछ से बात होंगे फॉलोअर फ्रेंड्स, तो किसी ने नहीं सुनी। लेकिन आज एक मसला है जिसको मैं डिस्कस करके फेसबुक पे भी अपलोड करूँगा और यूट्यूब पे भी। और अगर मैं ये ना करूँ तो ये मसला, क्योंकि हमारे चेयरमैन की इज़्ज़त का है, उनकी रिस्पेक्ट का मसला है, तो फिर कोई उस पर अपने कमेंट करना या देखना पसंद नहीं करता। हम वैसे तो बहुत कहते हैं कि हम पीटीआई के सोशल मीडिया पे, पीटीआई सोशल मीडिया की तंजीम है की पार्टी है और ये सोशल मीडिया से बनी है और इसके साथ खत ही चल रही है, ये कम्युनिटी वहाँ करते हैं, ये करते हैं। तो क्या जब हमारे चेयरमैन की इज़्ज़त पे उंगली उठाई जाए और हम कुछ ना बोलें, तो क्या मैं कहूँ कि मेरी सोशल मीडिया टीम मुर्दा हो चुकी है, मैं मर चुका हूँ, या मेरे चेयरमैन के सेक्रेटरीज क्या वो भी इसका रिस्पांस नहीं देते कि एक घटिया शख्स का, एक कमीना तरीन शख्स में ये लफ्ज़ यूज़ करूँगा, एक लानती शख्स जो उसने मेरे केपी के गवर्नर के बारे में कहे हैं, वो इतनी घटिया बकवास करता है। तो हम ना सोशल मीडिया टीम, ना डिजिटल मीडिया टीम और ना ही हमारे वर्कर इस पर कोई आवाज़ उठाते हैं। मैं ये हर जगह पोस्ट करूँगा, ये फेसबुक पे भी करूँगा, यूट्यूब पे भी करूँगा, जब तक हम उन्हें सोशल मीडिया वॉरियर कहते रहते हैं। पता नहीं कहाँ के वो वॉरियर हैं, कीबोर्ड वॉरियर जिन्हें कहा जाता है। हमारे कोई इस बारे में मैंने बहुत सुना, लेकिन एक भी इस पर हमने रिस्पॉन्ड बैक नहीं किया। मैं पूछता हूँ क्यों? क्या हम इतने गए गुजरे हैं कि ये हमारा चेयरमैन ऐसी घटिया बातों का जवाब नहीं देता? तो ये उसकी ग्रेटनेस है, लेकिन ये हमारा फ़र्ज़ बनता है कि उस शख्स के कमीनी हम हर जगह जहाँ तक हो सके फैलाएं, ताकि लोगों को उनकी असलियत मज़ीद से मज़ीद पता हो। वो एक घटिया, वो बोतल लेके भागने वाला, शहद की बोतल लेके भागने वाला गंदा तरीन, गलीज़ तरीन इंसान, लानत इंसान, मैं उसे एक 4 टांग वाले जानवर से भी तशबीह देना भी उसकी तौहीन है, 4 टांग वाले जानवर की। मैं उस पर लानत भेजता हूँ और उसने जो कुछ कहा है, मेरे साथियों को चाहिए कि उस पर बढ़ चढ़ कर रिस्पॉन्स दें और उसे उसकी औकात दिखाएं। ये उनका एक इलेक्टेड एमपी है सो कार्ड, क्योंकि बकौल उनके तो सिर्फ फेयर इलेक्शन केपी के में हुए, बाकी तो सारे पाकिस्तान में 45 और 47 फार्म का उन्होंने रोला डाला हुआ है। उस
خبیث شخص نے، خنزیر صفت شخص نے، بلکہ خنزیر نے میرے کے گورنر کے کو لانتی شخص کہا ہے. اس نے کہا ہے یہ ایک لانتی شخص ہے. یہ میں اس کے کوٹ ان کوٹ بتا رہا ہوں، اور نہ گورنر صاحب نے اس کا جواب نہیں دیا، جو کہ بہت اچھا کہہ کہ ان کے کوئی بھی ارد گرد ایسا کوئی ورکر ایسا نہیں جو اس کو کھڑا ہو کر جواب دیتا. کس بات کا ڈر ہے ان کو؟ وہ ہمارے بارے میں جو کچھ کہتے رہیں. اور فیصل کریم کنڈی جیسے شخص کے بارے میں یہ الفاظ کہنا، میں اس خنزیر صفت شخص کے سب سے پہلے جبڑے توڑنے والا، اس کا منہ کالا کرنے والا میں ہوں گا اگر مجھے موقع مل جائے. فیصل کریم کنڈی کے بعد اس نے جو اس سے بھی حد کراس کی، یہ کہتے ہیں عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے، لیکن ہمارے لیے پاکستان ہماری ریڈ لائن ہے، پارلیمنٹ ہماری ریڈ لائن ہے. لیکن اگر کوئی ہماری چیئرمین شپ کی طرف انگلی اٹھائے گا تو اس کی انگلی توڑنے کی بھی ہم ہمت رکھتے ہیں، چاہے میرا اکاؤنٹ بند کر دیا جائے یا کچھ کر دیا جائے. لیکن یہ کمینگی ہے، خباثت ہے، گھٹیا پن ہے جو اوپر سے اڈیالہ سے چلا ہے اور یہ جہاں تک پہنچا ہے. یہ وہ شخص ہے جس کو شکل دیکھ کے تھوکنے کو بھی دل نہیں کرتا. اگر وہ وزیر اعلیٰ ہو کے ایسی باتیں کر سکتا ہے، میں تو ایک ورکر ہوں، میں کس کو جواب دوں؟ میں یہاں بیٹھ کے اوپنلی کر رہا ہوں. کوئی ہے، میں گالی کبھی زندگی بھر میں دی نہیں. میں گالی دینا خود کو گالی دینے کے برابر سمجھتا ہوں، لیکن میرا جی چاہ رہا ہے اس سے بڑھ چڑھ کے گالیاں دوں. وہ کون ہوتا ہے کمینہ صفت خبیث شخص جو میرے چیئرمین سے یہ پوچھے کہ اس سے جا کے پوچھے کہ اس نے آکسفورڈ میں کس بیس پہ داخلہ لیا تھا، ہی لکھا تھا یا شی لکھا تھا. میں یہ لفظ کہتے ہوئے غصے سے میں کانپ رہا ہوں. تو اس حرامزادے کو ہم کتوں کے آگے ڈالیں گے اگر وہ پنجاب میں آیا اور ملتان میں آیا. کوئی کچھ کرے نہ کرے، میں قسم اٹھا کر عہد کرتا ہوں کہ اس پر میں نے خلاظت کے وہ چھینٹے پھینکنے ہیں، اس کے میں نے منہ وہ کالا کرنا ہے، چاہے بعد میں مجھے پھانسی دے دی جائے، کہ یہ کسی جگہ نکلنے کے قابل نہیں رہے گا. یہ شخص انسان کہلانے کا مستحق نہیں ہے. یہ وہ 4 ٹانگوں والا جانور ہے جس کی دم ہمیشہ ٹیڑھی رہتی ہے. وہ بھی پالتو نہیں ہے، ایک آوارہ جانور. اگر تو ہمارے بارے میں خبیث شخص، کمینے شخص، میں لفظ کہتے کہتے رک جاتا ہوں، اس پر معافی مانگے. سرعام جس طرح اس نے بکواس کی ہے، جو اس نے جس طرح وہ بھونکا ہے، وہ کتا شخص، وہ لانتی شخص کتا کہلانے کا مستحق بھی نہیں ہے. وہ خنزیر کہلانے کا مستحق، اس سے بھی کوئی آگے کوئی چیز ہے تو میں وہ کہتا ہوں جو میرا کرنا ہے کر لیں. زیادہ سے زیادہ مجھے پھانسی لگا دیں گے لگا دیں، لیکن اگر یہ خبیث، میں چوتھی دفعہ لفظ کہتے کہتے رک رہا ہوں، ملتان آیا تو میں نہ اس پہ کالا پھینکوں، نہ اس کا منہ کالا کروں، چاہے مجھے اس کے جو بھی کانسیکوینسز بھگتنا پڑے، میں اس سے پرہیز نہیں کروں گا. اور میری کہاں ہے سوشل میڈیا ٹیم، میری کہاں ہے ڈیجیٹل میڈیا ٹیم، کہاں ہے بلاول صاحب کے سیکریٹری جو اندر اپنی بس نمبر بنانے پہ لگے ہوئے ہیں؟ وہ کیوں نہیں اس کی بھونک پر انہوں نے رسپونڈ کیا؟ مرکز کیوں نہیں اس سے اس بات کا جواب طلب کرتا؟ تو کیا نہ اسٹیبلشمنٹ اس پر کچھ کہہ رہی ہے؟ تو عدالت ہے تو وہ ایک پاکستان کی سب سے بڑی میچور پارٹی کے چیئرمین کے بارے میں ایسی بات سن کر انہوں نے اس پر کیوں نہیں سو موٹو ایکشن لیا؟ تو میں ہر کسی سے مجھے گلا ہے. وہ کمینہ شخص کمینگی کر رہا ہے، کرتا رہے گا، کر رہا ہے. اس کو جب تک نکیل نہیں ڈالیں گے وہ اپنی بکواسیات جاری رکھے گا. اس پر میں آپ لوگوں کے کمنٹ چاہتا ہوں. مجھے چاہے یوتھ آ کر جو بھی کر دیں، زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. لیکن میں اپنے چیئرمین صاحب کی اور جو اس نے بکواس کنڈی صاحب کے بارے میں کی ہے اس پر میں خاموش نہیں رہوں گا. یہ میں فیس بک پہ بھی اپلوڈ کر رہا ہوں، یوٹیوب پہ بھی. دیکھتا ہوں میرے کتنے ساتھی ہیں جو اس بات پر کمنٹ کرتے ہیں، اس بات کو پھیلاتے ہیں. اور میرے چیئرمین تک یہ بات پہنچنی چاہیے. کیوں ان کے سیکریٹری اس بات کا جواب نہیں دے رہے؟ میں آپ لوگوں کے رسپانس کا منتظر رہوں گا. بہت بہت شکریہ.